علیکم ناظرین، ٹرپل اے اسکائی ون نیوز سے ہم آپ کو ایک ایسا فقیر دکھائیں گے جو عوام کو بے وقوف بنا رہا ہے، غریب فقیر کا حق لوٹ رہا ہے۔ ہاں ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ کس طرح یہ ڈھیر بنا ہوا ہے اور اٹھ بھی نہیں رہا۔ ناظرین، آپ ٹرپل اے اسکائی ون نیوز کی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح یہ لوگوں کو بے وقوف بنا رہا ہے اور ان سے پیسے ایٹ رہا ہے۔ لوگوں کا ستیہ ناش کر دیا۔ اٹھیں، آپ اٹھیں، آپ معذور نہیں، آپ اٹھیں۔ میں ابھی رینجر کو بلاتا ہوں، اٹھ جائیں آپ۔ اٹھیں، آپ لوگوں نے غریبوں کا حق مارا ہے۔ اٹھیں اٹھیں، نہیں اٹھیں، میں بلاؤں۔ اٹھ جاؤ، جلدی اٹھیں، جلدی اٹھیں۔ آپ ویسے معذور کا ایکٹنگ کیوں کر رہے ہیں؟ لوگ کیا کریں گے؟ لوگ اٹھیں، آپ سب جلدی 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 اٹھیں۔ شاور بگڑا ہو گیا، جلدی اٹھیں، آپ جلدی اٹھیں، میں بتا رہا ہوں، ورنہ ادھر میں باندھ دوں گا۔ اٹھیں، جلدی اٹھیں، آپ اٹھیں، جلدی کریں، اٹھیں بھائی، اٹھیں۔ میں نہیں چھوڑوں گا، ورنہ میں بلاتا ہوں رینجر والوں کو، ایسے دھلائی کریں گے، یاد کریں، اٹھ جائیں، اٹھیں، میں بول رہا ہوں، اٹھیں۔ آپ لوگ سفید پوش لوگ ہاتھ ستیہ ناش کرتے، اٹھیں، اٹھیں، میں بول رہا ہوں تیرے کو، میں نے کل وہاں سے بگایا، اٹھیں، اٹھیں، پھر اٹھ جا، ابھی بتا رہا ہوں، میں بول رہا ہوں، اٹھ جا، خدا کی قسم پیچھے کھڑے میں آ کے بہت مارے گئے، اٹھ کے چپ چلا، اٹھ جا، چھپا رش لگ رہا ہے، ویسے بےزتی ہوگی، اٹھ جا، اٹھ جا، چلا جا، میں بتا رہا ہوں، اٹھ جا، اٹھ جا، یہیں سے اٹھو، ورنہ میں بہت ماروں، اٹھ جا، اٹھ جا، اٹھ جا، جلدی اٹھ، معذور کا ایکٹنگ کر رہا ہے۔